अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा वीकली प्रोग्राम जो कि 23 से लेकर 29 मई तक का है, माह मई का आखिरी हफ्ता लास्ट वीक है, और इंशाल्लाह इसी हफ्ते के बाद से जो कमरी ग्रहण हुआ था मुकम्मल 16 तारीख को, उसके असरात भी इंशाल्लाह काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुके होंगे, और नए महीने की जब इब्तदा होगी तो नए महीने में चीज़ें इंशाल्लाह खुशबख्त होंगी। इस पूरे वीक को एनालाइज इंशाल्लाह हम लोग करेंगे, लेकिन आप लोगों को जैसे कि इल्म है कि मैं इंशाल्लाह मौजूद हूँगा माह जून में कराची में। जी हाँ, बिल्कुल, आप लोग मुझसे मिल सकेंगे कराची में 1 से लेके 6 जून तक। तो आप लोग अपॉइंटमेंट लेके मुझे पर्सनली तौर के ऊपर अगर मिलना चाहते हैं तो मेरे मोबाइल नंबर्स के ऊपर आप लोग कांटेक्ट करके टेक्स्ट मैसेजेस या कॉल्स की सूरत में मुझे कराची के शहर में मिल सकेंगे। तो आइए बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं कि ये पूरा वीकली आप लोगों के लिए जो एस्ट्रोलॉजिकल प्लानिटरी एस्पेक्ट्स हैं वो कैसे इंशाल्लाह रहेंगी। तो पहला ज़ोडिक साइन एरीज़ बुर्ज हमल। एरीज़ वालों का ये पूरा वीक अगर हम लोग एनालाइज करते हैं तो आप लोगों के जो प्लानिटरी एस्पेक्ट्स हैं उसके अकॉर्डिंगली आप लोगों का ये हफ़्ता थोड़ा सा अपने सोचों के जो महवर हैं उसको समेटने का हफ़्ता है। आप लोगों का सोचों का महवर जितना ज़्यादा सिमटा रहेगा उतना ही ज़्यादा आपकी ज़िंदगी से प्रॉब्लम्स, मसाइल, वहम वसवसे, उलझने, बिला वजह का स्ट्रेस, कामों में ताख़ीर, डिले, या फिर दूसरों से काम जो आप लोग करवाना चाहते हैं उसमें आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल कतई तौर के ऊपर शेक नहीं करेगा। तो सबसे मेन चीज़ आप लोगों की इस वीक में भी रहने वाली है आप लोगों का सोच, आप लोगों का माइंड, आप लोगों का जहन, आप लोगों का बेसिकली दूसरों के टुवर्ड्स बिहेवियर, आप लोग दूसरों से किस जज्बे से काम करवा रहे हैं, कितना ज़्यादा आपका अपना एनर्जी लेवल है, आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल क्या है, उसके अकॉर्डिंगली आप लोगों के काम अंजाम होंगे। अगर कतई तौर के ऊपर चीज़ें आपके लिए फेवरेबल नहीं होंगी तो फिर चाहे आप किसी भी शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखते हों, आपकी कोई भी फील्ड हो, चीज़ें इतनी ज़्यादा सक्सेसफुली ग्रो नहीं कर पाएंगी। तो सबसे मेन चीज़ है आपको अपनी ज़ात के ऊपर, अपनी पर्सनालिटी के ऊपर, अपने सोच के ऊपर कंट्रोल हासिल करना, ताकि चीज़ें जब आपके कंट्रोल में होंगी, सोचें जब आपकी कंट्रोल में होंगी, बेलगाम नहीं होंगी, तो आपके बहुत सारे मसाइल इंशाल्लाह सुलझे रहेंगे। इसके अलावा अगर हम लोग देखते हैं तो ये पूरा वीक आप लोगों के लिए एक बहुत खुशी की चीज़ लेके आएगा कि आप लोगों की ज़िंदगी से जो लोग आपके लिए सही नहीं हैं, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, वो ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर झटते चले जाएंगे। आप लोगों के एक्सपेंसेस कम होंगे। ऐसी चीज़ें जो कि आप लोग एब्रॉड लिंक्ड अप कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट की सूरत में या किसी भी रिलेशन की सूरत में, या इवन अगर इमिग्रेशन वगैरह के लिए भी आप लोग कोशिश करना चाहते हैं, तो ये हफ़्ता आप लोगों का इस एतबार से भी इंशाल्लाह खुशबख्त है। आमदन से जुड़ी हुई चीज़ें आप लोगों की कदरें इंशाल्लाह बेहतरी की जानिब जाना शुरू होंगी। चाहे आप मुलाजमत कर रहे हो, चाहे आपकी शराकत पे कोई काम चल रहा है, या फिर ज़ाती बिज़नेस है, हर तरह की चीज़ों में फ़ाइनेंशली ग्रोथ नज़र आती है। माली मुश्किलात का इंशाल्लाह ख़ात्मा होगा। आपकी वो ख्वाहिशात जो काफ़ी अरसा से पेंडिंग हैं, पूरी नहीं हो पा रही थी, तो इस वीक में आहिस्ता आहिस्ता आपकी चीज़ें इंशाल्लाह तकमील की तरफ जाना शुरू होंगी, जो कि सबसे खूबसूरत चीज़ है। और इसके अलावा आप लोगों को थोड़ा सा अपने खानगी माहौल को बेहतर रखने की कोशिश करनी है। आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि आपकी शरीक हयात से लिंक्ड अप हैं, उनको आप लोगों को बेहतर बनाने की कोशिश करनी है। तभी आप लोगों का ये वीक खानगी तौर पे या अज़दवाजी तौर के ऊपर और ज़्यादा खूबसूरत गुजरेगा। सिर्फ इस चीज़ को आप लोगों ने थोड़ा सा मद्देनज़र रखना है, सोच अपनी मजबूत और कॉन्फिडेंस लेवल बहाल रखने की कोशिश करनी है, तो मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए पॉजिटिव होंगे। इस पूरे वीक में आप लोग जो अपना सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का बेसिकली रहने वाला है मंगल वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। टॉरस बुर्ज सौर आप लोगों का ये पूरा वीक अगर हम लोग एनालाइज करते हैं तो ये पूरा ही हफ्ता सोशली तौर के ऊपर बहुत ज़्यादा एक्टिव, मुतहरिक नज़र आते हैं। तकरीबात का एहतमाम भी कर सकते हैं, उनका हिस्सा भी बन सकते हैं, शमूलियत भी करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन जो भी चीज़ हो रही है, आप लोगों के हल्का अहबाब की ग्रोथ के असबाब मुहैया होंगे। हल्का अहबाब में कुछ अच्छे लोग, मुखलिस लोग शामिल होंगे, जिनसे आप लोगों को फेवर्स मिलना शुरू होंगी। आपकी दरीना ख्वाहिशात की तकमील के लिए दूसरों की मदद बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाली है, और आपके बहुत सारी चीज़ें इंशाल्लाह आपके मिजाज के मुताबिक, आप लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक सॉर्ट आउट होना शुरू हो जाएंगी, जो कि एक बहुत पॉजिटिव अप्रोच है इस पूरे वीक की। क्योंकि आप लोगों का बेसिकली तख़य्युल बहुत अच्छा है, आप लोगों का आइडियाज़ बहुत यूनिक हैं, आप लोगों की
کمیونیکیٹو سکلز بہت بہتر ہیں، آپ کنونسنگ بیہیویئر میں نظر آتے ہیں. تو چیزیں آپ کے لیے بہت ساری چیزیں خوش بختی کی طرف رہنے والی ہیں کہ آپ اپنی سوچ کا بہتر انداز میں اظہار کر سکتے ہیں، دوسروں کو اپنی بات کے اوپر قائل کر سکتے ہیں، اسپیشلی ایسے لوگ جو کہ کسی بھی کاؤنسلنگ کی فیلڈ سے لنکڈ اپ ہیں یا کسی بھی مارکیٹنگ کی فیلڈ سے لنکڈ اپ ہیں یا کوئی ٹریڈ کر رہے ہیں. تو آپ لوگوں کا یہ ویک کافی حد تک انشاءاللہ خوش بخت رہنے والا ہے. اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کی زندگی میں ایسے حاسد جو کہ آپ کے دوستوں کے مابین پرابلم کریٹ کر رہے ہیں یا آپ کے ایسے سبلنگز جو کہ آپ سے ایج میں بڑے ہیں ان کے ساتھ چیزیں آپ کے لیے پرابلم کریٹ کروا رہے ہیں، تو ایسے حاسدین کی روک تھام بھی اس ویک میں آپ لوگ بڑے اچھے انداز میں کر پائیں گے. اس ویک میں آپ لوگ اپنے فائنینشلی طور کے اوپر چیزوں کو سٹیبل کرنے کی کوشش کریں گے. کسی بھی طور کے اوپر جو پرابلم چل رہے ہیں، مسائل چل رہے ہیں، آپ ان کو بہتر انداز میں سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں گے، جو کہ خوش بخت چیز ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگوں کی بیسیکلی ایسی خواہشات جو کہ سفر سے ریلیٹ کرتی ہیں، تعلیم سے جڑی ہیں، ٹریڈ سے جڑی ہیں، آپ کے ذاتی بزنس سے لنکڈ اپ ہیں، آپ لوگوں کی رتبے اور عزت میں دوسروں کی نظروں میں بحالی کے اسباب مہیا ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو یہ پورا ویک آپ لوگوں کی عزت اور پذیرائی بھی ہوتی ہوئی نظر آئے گی. فائنینشلی طور کے اوپر معاملات بہتر ہیں، ہلکا احباب گرو کر رہا ہے، خواہشات قدریں پوری ہونا شروع ہوں گی. تو کافی حد تک آپ کا کانفیڈنس لیول جو لاسٹ ویک میں تھوڑا سا کہیں پہ ڈگمگا رہا تھا، اس ویک میں سٹیبل ہونا شروع ہو جائے گا. اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے خانگی طور کے اوپر چیزیں کافی مثبت ہوں گی. آپ لوگ ایک لیڈرشپ رول پلے کرتے ہوئے اپنے فیملی میٹرز کو، اپنے ایسی چیزوں کو جو کہ وراثت، پراپرٹی یا لٹیگیشن سے لنکڈ اپ ہے، ان کو بہتر انداز میں سارٹ آؤٹ کر پائیں گے. رومانوی زندگی سے جڑی ہوئی جہاں پہ تھوڑی سی کوئی غلط فہمیاں تھی، سینسٹیوٹی تھی یا دوسرا فرد آپ کی بات کو سمجھنے سے قاصر تھا، تو یہ ویک آپ کا اس انداز میں بھی ایک بہتر ہفتہ ہوگا کہ چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی آپ کے شریک محبت کو، یا پھر اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد سے جڑی ہوئی فکر مندیاں، پرابلمز، مس انڈرسٹینڈنگز کافی حد تک انشاءاللہ بہتر ہوں گی. اس کے ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے شراکتی معاملات ہوں یا پھر آپ لوگوں کے میرٹل سٹیٹس سے جڑی ہوئی چیزیں ہوں، ہر طرح کی چیزیں آپ کی حسب انشاءاللہ خواہشات رہیں گی اور معاملات زندگی خوش بخت ہوں گے. اس پورے ویک میں آپ لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو مزید اور زیادہ خوبصورت اور بہتر بنانے کے لیے اپنے معاملات زندگی میں صدقہ اگر کوئی دینا چاہیں تو وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا سوموار والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا. جمنائے برج جوزا آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھنے کی کوشش کرنی ہے، اپنا morale ہائی رکھنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو بیسیکلی ایک بوسٹر کی اشد ضرورت ہے، چاہے وہ مخلص لوگوں کی صورت میں ہو، چاہے وہ کوئی اچھی آئیڈیاز کی صورت میں ہو، چاہے وہ ٹریول سے ریلیٹ کرتا ہو یا پھر بیسیکلی وہ کوئی اچھی بک ہو یا کوئی ایسی چیز جہاں سے آپ کا سورس آف انفارمیشن بڑھے، آپ لوگوں کا سورس آف آئیڈیاز جو ہے وہ جنریٹ ہو. تو بیسیکلی یہ پورا ویک آپ لوگوں کو کچھ ایسی چیزیں اپنے ساتھ اٹیچ رکھنی چاہیے جو کہ ٹائم ٹو ٹائم آپ لوگوں کا کانفیڈنس لیول بوسٹ کروا سکے. اچھے دوست ہیں، مخلص دوست ہیں، ریلیٹیوز اچھے ہیں یا فرینڈز کا سرکل اچھا ہے یا پھر آپ لوگوں کے فیملی ممبرز آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ کی اولاد آپ کے لیے تقویت کا سبب ہے، یا آپ لوگوں کی شریک حیات آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی سوچ رکھے ہوئے ہے، یا شریک محبت آپ لوگوں کو کانفیڈنس پرووائڈ کرتی ہے. یہ چیز آپ لوگوں نے بیسیکلی جج کرنی ہے، آپ لوگوں نے اس چیز کو ایشور کرنا ہے کہ کون سی چیز آپ لوگوں کے لیے سب سے بہترین ہے اور اس سے سورس آف انرجی آپ لوگ کیسے حاصل کر سکتے ہیں. تو بیسیکلی آپ لوگوں کو انرجیٹک رہنے کی ضرورت ہے اور تبھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہتر ہو پائیں گی، چاہے وہ آمدن سے ریلیٹ کر رہی ہیں، چاہے وہ رشتوں سے ریلیٹ کر رہی ہیں، چاہے وہ سفر سے ریلیٹ کرتی ہوں یا پھر آپ لوگوں کے مشترکہ کام، آپ لوگوں کے کریئر، آپ لوگوں کی ملازمت، آپ لوگوں کی خواہشات، آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو کہ بیسیکلی کسی بھی طور کے اوپر آپ لوگ انجام دے رہے ہیں پریکٹیکلٹیز کے حوالے سے، چاہے جاب ہے، شراکت داری ہے، آپ لوگوں کی ڈیلنگز ہیں، آپ لوگوں کے لٹیگیشن سے جڑی چیزیں ہیں، وراثت سے جڑے معاملات ہیں، آپ لوگوں کا ذاتی بزنس ہو، کریئر ہو، سوشل لنکس ہو، ہر طرح کی چیزوں کو بہتر انداز میں پرفارم کرنے کے لیے آپ لوگوں کو انرجیٹک رہنا ہے، آپ لوگوں کو اپنی سوچ میں مثبت پہلوؤں کو اجاگر رکھنا ہے، قطعی طور کے اوپر منفی رجحانات کی طرف نہیں رہنا اور نہ ہی اپنی سوچ میں حساسیت کو آنے دینا ہے کہ چھوٹی چھوٹی لوگوں کی باتیں یا ان کی کہی ہوئی الفاظ یا ان کی قطعی طور کے اوپر کسی بھی تنقید کو اپنے اوپر اتنا حاوی کر لیں کہ آپ لوگوں کے کاموں میں رکاوٹیں آنا شروع ہو جائیں. تو بیسیکلی آپ لوگوں نے اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھنے کی کوشش کرنی ہے، اپنے ان چیزوں کو ہائی لائٹ رکھنا ہے اپنے سامنے جو کہ آپ لوگوں کو
एनर्जी प्रोवाइड करें। आप लोगों ने अपना पूरा एक वीक का शेड्यूल मुरतब करना है। आप लोगों ने पूरे वीक में कौन सी चीज़ कब कैसे और किस तरह अंजाम देनी है, किस दिन किस टाइम के ऊपर कौन सी चीज़ों की एक लिमिट है कि उस मामले को आपने इस लिमिट तक अंजाम दे देना है, या कौन सी चीज़ आप लोगों ने दूसरों से किस तरीके से हासिल करनी है। ये तमाम तरह चीज़ें आप लोगों के पास पेपर वर्क की सूरत में होना चाहिए, ताकि आप लोग कतई तौर के ऊपर अगर किसी भी वक्त ज़हनी तौर के ऊपर थोड़ा सा लो फील करते हैं तो आप लोगों को उस टाइम के ऊपर चीज़ें मैनेज करने में प्रॉब्लम नहीं हो। आपके पास चीज़ें ऑलरेडी सब रिटन में हो, आप लोगों के पास आइडियाज़ सारे लिखे हों, पॉइंट्स की सूरत में बेसिकली आप लोग चीज़ें बेहतर अंदाज में अंजाम दे सकें। तो ये एक फार्मूला अप्लाई करके आप लोग अपने वीक को मुस्बत, खूबसूरत और अच्छा खुशकुन बना सकते हैं। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही हफ़्ता आप लोग जब भी सफ़र करेंगे, सफ़र से पहले सदका ज़रूर देंगे, सवारी को चेक करेंगे, दौरान सफ़र डॉक्यूमेंटेशंस वगैरह की बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत है, लगेज की हिफाजत करने की ज़रूरत है, और सबसे इम्पॉर्टेंटली अपने सोच की, दूसरे अफराद के साथ अपनी चीज़ें जो शेयर कर रहे हैं या दूसरों के आइडियाज़ अगर सुन रहे हैं या उनका लाइफस्टाइल या चीज़ें या शेयर या उनके काम को देख रहे हैं तो उसको कतई तौर के ऊपर एज़ इट इज़ अपने ऊपर अप्लाई नहीं करना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपके ऊपर अप्लाई नहीं होने वाली। तो दूसरों की चीज़ों के अपने ऊपर आप लोग टैग मत लगाएं, अपना टैग खुद से बनाने की कोशिश करें और चीज़ें मुस्बत रखने की कोशिश करें। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो मामलात मोहब्बत खूबसूरत होंगे, इजहार मोहब्बत रह सकेगा, शरीक मोहब्बत आप लोगों को इज़्ज़त का सबब बनता हुआ नज़र आएगा, आप लोगों की औलाद आप लोगों के लिए रिस्पेक्ट और इज़्ज़त का बायस बनती हुई नज़र आएगी, आप लोगों का करियर आप लोगों के लिए फेवरेबल रहेगा। लेकिन कोशिश करें कि वीकेंड के ऊपर करियर में कोई भी रद्दबदल करना, कोई नई इन्वेस्टमेंट्स करना, इससे रुक जाना चाहिए। इवन अगर कोई नया एग्रीमेंट भी कर रहे हैं तो तब भी आप लोगों को वीकेंड के ऊपर करियर में नई चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने से, नई चीज़ों को शुरू करने से रुक जाना चाहिए। तो मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशबख्त होंगे। ये पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों के नसीब में इंशाल्लाह बेहतरी है, जिस वजह से किसी भी मसले में अगर आप लोग इन्वॉल्व हैं तो वो एट द एंड ऑफ द वीक प्रॉब्लम्स ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर सॉर्ट आउट होना शुरू हो जाएंगे। अपने आप को कॉन्फिडेंट रखने के लिए, चीज़ों को बेहतर बहाल रखने के लिए आप लोग जो अपना सदका देंगे वो रहेगा रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। कैंसर, बुर्ज सरतान। बुर्ज सरतान आप लोगों का ये पूरा वीक एनालाइज किया जाए तो ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक मजबूत और ख़ूबसूरत होगा पिछले हफ्ते की निस्बत, क्योंकि जो पिछला हफ्ता आप लोगों ने गुजारा उसमें आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल इतना मजबूत नहीं था, आप लोगों ने चीज़ें तसलसल में शायद नहीं रख पाए, आप लोगों का गैर मुस्तकिल मिजाजी या कॉन्फिडेंस लेवल इतना बेहतर नहीं था जिससे चीज़ें आप लोग मुस्बत या बेहतर या एक ट्रैक के ऊपर रखने की कैपेबिलिटी बना पाते हो। लेकिन ये हफ़्ता आप लोगों का लास्ट वीक से काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मजबूत और बेहतर होगा, क्योंकि चीज़ें आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह समझ आना शुरू हो रही हैं। तो मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए मजबूत रहेंगी, कॉन्फिडेंस लेवल बेहतर होगा, आप लोगों की डिसीजन मेकिंग पॉजिटिव होगी, आप लोग जो फैसले करना चाह रहे हैं चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, कोई भी आप लोगों का पेशा है, किसी भी चीज़ से आप लोग लिंक्ड अप रहें, या इवन अगर आप लोग खातून खाना ही क्यों ना हो तो तब भी चीज़ें आप लोगों के लिए इंशाल्लाह खुशबख्त रहेंगी, क्योंकि आप लोग फोकस्ड हैं, आप लोग पॉजिटिव हैं। पॉजिटिव अप्रोच, बेहतर क़ुव्वत फ़ैसला, तसलसल के साथ काम को करना और गैर यकीनी वाली कैफियत का ख़त्म हो जाना आप लोगों के ना सिर्फ रिश्तों में खूबसूरती लेके आएगा, घर में खानगी माहौल में मुस्बत पहलुओं को तरतीब देगा, बल्कि आपके करियर से जुड़ी हुई चीज़ें, चाहे वो जॉब हो, पार्टनरशिप हो, आप लोगों का फ्रीलांस काम हो या आप लोगों का ज़ाती बिज़नेस हो, किसी भी चीज़ में आप लोग इन्वॉल्व हैं, किसी भी फील्ड से आप लोग रिलेट करते हैं, आप लोग ट्रैक जो है वो अपना सही और दुरुस्त करते हुए नज़र आएंगे और तसलसल के साथ चीज़ों को लेके जाने की कैपेबिलिटी बना पाएंगे। इसके अलावा ये पूरा वीक देखें तो आमदनी के एतबार से जो चीज़ें आपके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक थी, या फिर आप लोगों का आमदन के एतबार से जो कोई फैमिली बिजनेस था उसमें कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, या रिलेटिव्स के साथ अगर आप लोग कोई काम कर रहे हैं उनके साथ अगर कोई प्रॉब्लम चल रही थी, तो चीज़ें कदरें आप लोगों के लिए इंशाल्लाह सुधरना शुरू हो जाएंगी, गलत फहमियों का ख़ात्मा होगा, सोशल लिंक आप लोगों के ग्रो करते हुए नज़र आते हैं। आप बेसिकली दूसरों से फ़वाइद कैसे हासिल करने हैं या दूसरों को अपनी बात के ऊपर कन्विंस्ड कैसे करना है, इसके ऊपर बेसिकली आप लोग फोकस्ड रहते हुए नज़र आते हैं। इसके साथ साथ ये पूरा वीक नज़र बद के असरात को ख़त्म करता हुआ नज़र आएगा, आप लोगों के खानगी माहौल में खुशगवारी का बाइस बनेगा, आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि तालीम से रिलेट कर रही हैं, एब्रॉड से रिलेट कर रही हैं, लिटिगेशन से रिलेट करती हैं, आप लोगों की ऐसी इन्वेस्टमेंट से रिलेट करती हैं जो कि ट्रेड या फिर इवन फॉरेक्स ट्रेडिंग, या आप लोग अगर कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं जो कि स्टॉक एक्सचेंज में हो,
ایسی چیزوں میں آپ لوگوں کے لیے چیزیں کافی حد تک خوشبخت رہنے والی ہیں، اور ممکنات میں سے آپ لوگوں کی ایسے معاملات زندگی جو کہ ایون آپ کے میرٹل لائف سے ریلیٹ کرتے ہیں، اگر ان میں کوئی پرابلم چل رہی تھی تو وہاں پہ بھی چیزیں کافی حد تک سلجھنا شروع ہوں گی۔ اسپیشلی یہ پورا ویک ایسے لوگوں کے لیے بہت خوبصورت ہے جو لوگ عقد ثانی کے خواہاں ہیں۔ عقد ثانی کرنے والے لوگوں کے لیے بھی یہ ہفتہ اگر کوشش کریں یا خواہش کا اظہار کریں تو کافی حد تک اچھے رسپانسز آپ لوگوں کو ممکنات میں سے مل سکتے ہیں۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں نے چیزیں تھوڑی سی احتیاط والی رکھنی ہے، وہ آپ لوگوں کی اولاد سے ریلیٹڈ ہیں، محبت سے جڑی ہوئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ملازمتی ذمہ داریوں سے۔ ان چیزوں کے اوپر آپ لوگوں نے تھوڑا سا احتیاط برتنی ہے، اپنے کو ورکر سے قطعی طور کے اوپر بحث نہیں کرنی، اور ان کے اوپر کام کے اعتبار سے بہت زیادہ ٹرسٹ نہیں کرنا۔ چیزوں کو خود چیک اینڈ بیلنس کی طرف لے کے جائیں، اور جو ذمہ داری آپ کے اوپر عائد ہوتی ہے اس کو خود سے انجام دینے کی کوشش کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھنے کی کوشش کریں۔ اسپیشلی جو فوڈ انٹیک آپ لوگ کر رہے ہیں، اگر وہ آپ لوگوں کا پراپر ہے تو اس کے اکارڈنگلی ہیلتھ سے جڑے پرابلمز انشاءاللہ آپ لوگوں کو نہیں فیس کرنے پڑیں گے، لیکن پھر بھی صحت کا خیال کرنا اس پورے ویک کی مین چیز آپ لوگوں کے لیے نظر آتی ہے۔ اس پورے ویک میں معاملات زندگی کو خوبصورت اور بہتر اور مزید اور زیادہ اپنے آپ کو مثبت اپروچیبل بنانے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ لیو برج اسد، برج اسد آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک کریئر اورینٹڈ نظر آتا ہے۔ آپ لوگوں کی عزت اور رتبے میں اضافہ نظر آتا ہے، آپ اپنے کریئر کی گروتھ کے اسباب مہیا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اپنی کی گئی پلاننگز کو بہتر انداز میں پرفارم کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اس مقصد کے لیے سفر کا ارادہ بھی بن سکتا ہے۔ آپ لوگوں کی کام کی جگہ کے اوپر یا پھر کام کی روٹین کے اوپر، یا جن لوگوں کے ساتھ آپ لوگ کام کر رہے ہیں ان کی نظروں میں آپ لوگوں کی وقت اور زیادہ بڑھے گی، لوگ آپ کی طرف کافی حد تک توجہ رکھے ہوئے نظر آتے ہیں، یا پھر آپ کی طرف رجوع کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ایون اپنی پرسنل مشکلات کے سلوشنز کے لیے بھی۔ لیکن مین چیز آپ لوگوں کے لیے پورا ویک اپنے کریئر کو کسی بھی طور کے اوپر مثبت بنانا اور ایک بہتر ٹریک کے اوپر لے کے جانا، جس میں کافی حد تک انشاءاللہ آپ لوگ کامیاب نظر آئیں گے۔ یہ پورا ویک آپ لوگوں کا کافی حد تک فزیکل ہیلتھ کے اعتبار سے مثبت ہے، آپ لوگوں کی آمدن کے وسائل کو جنریٹ کروانے کے اعتبار سے بہتر ہے، آپ لوگوں کا ایسے ریلیشنز جو کہ عزیز و قارب کی طرف سے خراب ہیں یا پھر آپ کے سبلنگز کے لحاظ سے پرابلماتک ہیں، ان چیزوں میں بہتری لے کے آنا ہے، آپ لوگوں کے خانگی ماحول میں خوبصورتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ہی ویک اظہار محبت اور محبت سے جڑی ہوئی چیزوں میں بھی بہتری لے کے آنا ہے۔ لیکن اس پورے ویک میں آپ لوگوں نے اپنی سواری سے جڑے ہوئے معاملات، گھر کی تزئین و آرائش، گھر کی شفٹنگ یا پھر پراپرٹی ڈیلنگ کے اعتبار سے جتنے بھی اقدامات ہیں ان کو ایک دفعہ آپ لوگوں نے سیکنڈ تھاٹ ضرور دینا ہے، یا پھر تجربہ کار لوگوں کی رائے کے مطابق معاملات کو انجام دیں گے تو چیزیں بہتر ہوں گی۔ اس کے علاوہ رومانوی معاملات میں جہاں پہ خوبصورتی ہے وہیں پہ تھوڑا سا ویکنڈ کے اوپر جا کے آپ لوگوں کو تھوڑا سا مس میچ رہتا ہوا نظر آتا ہے، سوچ میں تھوڑی سی کنفلکٹ رہتا ہوا نظر آتا ہے، تو اس کنفلکٹ کو دور کرنے کے لیے یا تو چیزوں کو درگزر کریں، خاموشی اختیار کریں، یا پھر اگر آپ لوگ کوئی بات چیت سے معاملات کو بہتر بنا رہے ہیں تو اس میں آپ کا لہجہ بہت زیادہ پولائٹنس کی طرف رہنا چاہیے، اور کچھ چیزوں کو اگر آپ لوگوں کو رد یا درگزر کرنا پڑے تو کر دینا بہتر ہے، تاکہ رومانوی زندگی میں چیزیں اتنی پرابلماتک نہیں ہوں، کیونکہ ویکنڈ تھوڑا سا سینسٹیو نظر آتا ہے۔ باقی یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے شراکت کے اعتبار سے چیزیں کافی مثبت ہیں، ازدواجی زندگی سے جڑی ہوئی چیزیں خوبصورت نظر آتی ہیں، آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو کہ بیسیکلی وراثت سے ریلیٹ کر رہی ہیں یا پارٹنرشپ سے مالی فوائد یا پھر غیبی طور کے اوپر مالی طور کے اوپر مدد ملنے سے اعتبار سے جو خوشبختیاں نظر آتی ہیں، اس پورے ویک میں کافی حد تک مشکلات کو انشاءاللہ کم کر دے گی، ذہنی تفکرات کو کم رکھے ہوئے نظر آتی ہے، اور آپ لوگوں کا کافی حد تک کانفیڈنس لیول مزید اور زیادہ بلڈ اپ ہوگا۔ اس پورے ویک میں معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ خوبصورت رکھنے کے لیے آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ ورگو برج سنبلا، برج سنبلا آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگ کافی حد تک فلاحی کاموں میں تو ایکٹیو ہیں، مثبت ہیں، پازیٹیو ہیں، لیکن آپ لوگوں کی قوت فیصلہ جو ہے اس کو تھوڑا سا بہتر بنانے کی کوشش کریں، کیونکہ جو چیز آپ لوگ فائنل کر رہے ہیں، جو ڈیسیژنز لے رہے ہیں، جو اقدامات کرنا چاہتے ہیں، جو ریفارمز لے کے آنا چاہتے ہیں اپنے کام میں، جب تک چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہتر نہیں ہوں گی، جب تک آپ لوگ دوسروں سے چیزوں کو شیئر نہیں کریں گے، ان سے مشورہ نہیں لیں گے، تب تک معاملات زندگی آپ کے اتنے زیادہ خوبصورت نظر نہیں آتے۔ تو چیزوں کو بہتر بنانے کے لیے آپ لوگوں کو دوسروں کے مشوروں کی ضرورت ہے، دوسروں کے آئیڈیاز کو، دوسروں کے تجربات کی بے حد اشد ضرورت ہے، تاکہ آپ لوگ کم وقت میں اور زیادہ
आउटपुट हासिल कर सकें, और ये तभी हो पाएगा जब आप लोग तजर्बा कार लोगों की या तो इन्वॉल्वमेंट शामिल रखें या उनके तजर्बात को सामने रखते हुए फिर अपने कामों को तरतीब दें। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो आप लोगों का हायर एजुकेशन के अतबार से मजबूत है, तलीमी मैदान में जो प्रॉब्लम्स थी उनका सलूशन मिलता हुआ नज़र आता है। आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि एब्रॉड से लिंक्ड अप हैं वहाँ पे फेवर्स मिलती हुई नज़र आएंगी। आप लोगों की माली तौर के ऊपर जो बिला वजह की प्रॉब्लम चल रही थी उनका खात्मा नज़र आता है। आप लोग इजहार मोहब्बत करें या फिर मोहब्बत को शादी के ऊपर मुंतहा करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं तो उसमें कामयाबी नज़र आएगी। इवन ऐसे लोग जो कि शादी के हवाले से भी किसी भी तौर के ऊपर ख्वाहां हैं वो भी ज़रा सी कोशिश करेंगे तो आप लोगों को कामयाबी मुमकिनात में से मिल सकती है। और सबसे खूबसूरत चीज़ ये है कि आप लोगों को दूसरों के साथ मिल के काम करने के मौके मिल सकते हैं। दूसरों की तरफ से आप लोगों को अप्रोच किया जा सकता है उनके साथ मिल के काम करने के लिए या फिर किसी भी तौर के ऊपर उनको उनके कामों में हेल्प आउट करने के लिए, तो तब भी आपको किसी न किसी तौर के ऊपर कंपनसेट इंशाल्लाह ज़रूर किया जाएगा। फ़िज़िकल हेल्थ में आप लोगों की काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खूबसूरती और बेहतरी नज़र आती है। हसूल मुलाजमत या मुलाजमत को तब्दील करना या फिर मुलाजमत ऑलरेडी में ही रहते हुए अपने डिपार्टमेंट को स्विच करना या किसी भी तौर के ऊपर प्रमोशन अगर आप लोगों की ड्यू है तो उसका मिल जाना आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशबख्त रखेगा। आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि आप लोगों के खानगी माहौल के अतबार से प्रॉब्लमेटिक थी, हफ्ते के शुरू में तो चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी, लेकिन वीकेंड के ऊपर थोड़ा सा आप लोगों को अपने फैमिली मेम्बर से बहस व तकरार से रुक जाना चाहिए। और अगर उनकी कोई ऐसी ख्वाहिशात आ रही हैं जो कि आप पूरा नहीं भी कर सकते तो थोड़ा सा खामोश रह जाना या उनको इनकार ना करना आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बेहतर होगा। और वीकेंड पे ही जाके आप लोगों को थोड़ा सा अपने शराकती मामलात या अज़दवाजी ज़िंदगी में भी कुछ चीज़ों को ओवरकम करना पड़ सकता है या थोड़ा सा खामोशी रखनी पड़ सकती है ताकि मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए पुरसुकून रहें। और इसी मकसद को अचीव करने के लिए आप लोग जो रूहानी बरकत के लिए अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। लिब्रा बुर्ज मेज़ान आप लोगों का ये पूरे हफ्ते को एनालाइज़ किया जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों का थोड़ा सा अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्डअप रखने की कोशिश करें। जो चीज़ आप सोच रहे हैं या जो चीज़ आप लोग फाइनल करना चाहते हैं, जो चीज़ें आप लोग प्लान आउट कर रहे हैं, जो चीज़ें आप लोग एक्सप्रेस करना चाहते हैं, आप लोग दूसरों के साथ मिलकर कोई चीज़ अंजाम देना चाह रहे हैं या फिर आप लोग दूसरों से किसी भी चीज़ को बेहतर बनाना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं, चाहे वो आप लोगों के काम से रिलेट करती हो, चाहे वो आपके रिलेशन से रिलेट कर रही हो, चाहे वो आपकी मैरिटल लाइफ हो, चाहे वो आप लोगों की रोमानवी ज़िंदगी हो, औलाद से जुड़ी हुई चीज़ें हों, खानगी माहौल से जुड़ी हों, आप लोगों के ज़ाती करियर से जुड़ी हों या मुलाजमत से जुड़ी हों, हर तरह के मामलात दूसरों से बेहतर बनाने के लिए आप लोगों को थोड़ा सा एक्सप्रेसिव होना पड़ेगा, चीज़ों को शेयर करना पड़ेगा, अपने आइडियाज़ को भी शेयर करना पड़ेगा और दूसरों की चीज़ों को भी सुनना पड़ेगा। दूसरों के आइडियाज़ को माइट भी आप लोगों को इम्प्लीमेंट भी करना पड़े और या फिर अपनी लाइफ का कंट्रोल आप लोगों को कुछ अरसा के लिए दूसरों को दे देना चाहिए ताकि मामलात ज़िंदगी आपके हक़ में बेहतर होना शुरू हो जाए। क्योंकि ये पूरा वीक मुलाजमत के अतबार से, शराकत दारी के अतबार से, अज़दवाजी ज़िंदगी के लिहाज से, आप लोगों की अपनी सेहत के लिहाज से, मुलाजमत के अलावा आपके जो को वर्कर्स हैं जिनके साथ आप मिल के काम कर रहे हैं, चाहे वो आपके हाकिम हों या आप लोगों के महकूम हों, हर तरह की चीज़ों के लिए आप लोगों को बेसिकली दूसरों की फेवर्ड्स आइडियाज़ और दूसरों की सोच की अमली ज़रूरत पड़ेगी ताकि आप अपनी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स को कम कर सकें और बेहतर डिसीजन ले सकें, तस्वीर का वो रुख देख सकें जो शायद आप लोग इस वीक में नहीं देख पा रहे। दूसरों की नज़र से या दूसरों की सोच से आप लोग वो रुख भी देख सकते हैं और फिर एक बेहतर एनालाइज करते हुए आप लोग एक अच्छा फ़ैसला करने की पोजीशन पे आ सकते हैं। इस पूरे वीक में फ़ाइनेंशियली तौर के ऊपर आप लोगों को थोड़ी सी सेविंग्स की ज़रूरत है क्योंकि थोड़े से एक्सपेंसेस इंक्रीज़ कर सकते हैं। आप लोगों की ज़िंदगी में बेसिकली ये पूरा वीक जब भी सफ़र करेंगे, सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें, सवारी को लाजमी चेक करें और कोशिश करें कि अगर सफ़र की ज़रूरत नहीं है, बिला ज़रूरत है, तो फिर आप लोग बिला ज़रूरत सफ़र से भी थोड़ा सा गुरेज करें तो आप लोगों के लिए बेहतर रहेगा क्योंकि दौरान सफ़र प्रॉब्लम्स की इंडिकेशंस रह रही हैं। खानगी माहौल में आपके जो फैमिली मेम्बर्स हैं या आप लोगों के जो बुज़ुर्ग हैं उनकी बात को मनवन तस्लीम कर लेना या उनकी ख्वाहिशात को मान लेना आपके लिए काफ़ी हद तक प्रॉब्लम्स को इंशाल्लाह कम रखेगा। यही कैफियत आप लोगों की मैरिटल लाइफ में और यही कैफियत आप लोगों की रोमानवी ज़िंदगी में रहने वाली है कि दूसरों की बातों को तस्लीम कर लेना और ख़ुद खामोश रहना आपके लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स को कम करेगा इंशाल्लाह। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों को अपने तलीम के ऊपर थोड़ा सा इजाफी फोकस रखने की ज़रूरत है। एब्रॉड के लिए किसी को पैसे नहीं दें और अगर कोई वीज़ा वगैरह आप लोगों ने अप्लाई करना है तो उसके लिए अगले हफ्ते का इंतज़ार कर लें, आप लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर होगा। इसके साथ साथ ये पूरा ही हफ्ता आप लोगों के लिए ऐसी चीज़ें
جو کہ لٹیگیشن سے ریلیٹ کرتی ہیں, جو کہ ٹریڈ سے ریلیٹ کر رہی ہیں یا اسٹاک ایکسچینج سے ریلیٹ کر رہی ہیں, آپ لوگوں کے لیے خاصی احتیاط کن رہنے والی ہیں, کیونکہ چیزیں اس طرح نہیں ہیں جس طرح شاید آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہوں. تو یہ پورا ویک آپ لوگ چاہے کسی بھی شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھتے ہوں, آپ لوگوں کے لیے ہر طرح سے احتیاط نظر آتی ہے, اور احتیاط کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو دوسروں کا تعاون, سپورٹ یا اپنی خود کی پلاننگ, اور اس کے ساتھ ساتھ روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ لازمی طور کے اوپر دینا چاہیے. جو صدقہ آپ لوگ اس پورے ویک میں دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا دو طرح سے. پہلا صدقہ آپ لوگ دیں گے روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرہ, اور دوسرا صدقہ آپ لوگ دیں گے منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. اسکارپینز, برج اکرم. برج اکرم آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورے ہی ہفتے میں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک چیزیں تھوڑی سی احتیاط کن ہیں, کیونکہ حاسد قسم کے لوگ بلا وجہ آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں, آپ لوگوں کے لیے بلا وجہ رکاوٹیں کریٹ کر سکتے ہیں, ریلیشن میں بھی, کام کی جگہ کے اوپر بھی, بزنس میں بھی, یا پھر رومانوی زندگی میں بھی. تو کوشش کریں کہ اس پورے ویک میں حاسدین کی حد بندی, اسپیشلی ان لوگوں کی جن کے بارے میں آپ کو علم ہے, اور ان لوگوں کی بھی کوشش کریں جن کے بارے میں آپ کو علم نہیں ہے لیکن صرف شکوک ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کو تھوڑا سا پلاننگ کے ساتھ گزارنے کی کوشش کرنی ہے, کیونکہ نو ڈاؤٹ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک روحانیت, دوسروں کو اپنی ذات سے فائدہ پہنچانا یا پھر اپنے ارد گرد کے ماحول کو خوبصورت بنانا, یہ تمام تر سوچ تو آپ کے اوپر حاوی رہتی ہوئی نظر آتی ہے. ایون اظہار محبت یا پھر رومانوی زندگی کو کوشش کرنا کہ شادی کے اوپر منتہا ہو جائے, وہ کوششیں بھی رہتی ہوئی نظر آئیں گی. اولاد سے جڑی ہوئی چیزوں کو بھی بہتر بنانے کی کوشش جاری رہے گی. پراپرٹی, سواری سے مالی فوائد حاصل کرنے کی بھی کاوشیں رہیں گی. لیکن اس پورے ویک میں حاسدین کی اگر حد بندی آپ لوگ کر لیتے ہیں تو یہ تمام تر کوششوں میں کامیابی کسی حد تک آپ لوگوں کو مل جائے گی. لیکن اگر حاسدین کی لمیٹیشنز نہیں ہوتی تو پھر جو چیز آپ لوگ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں, جو چیز آپ لوگ اچیو کرنا چاہتے ہیں, اس میں چیزیں کچھ اتنا زیادہ آسان نہیں ہیں. تھوڑا سا ایکسٹرا اسٹرگل کی ضرورت پڑے گی, کچھ پلاننگ کی ضرورت پڑے گی, دوسروں کی تعاون یا سپورٹ کی ضرورت پڑے گی, اور پھر بھی شاید وہ مقاصد حاصل نہ ہو سکیں جن کو آپ لوگ اچیو کرنا چاہتے ہیں. تو کوشش کریں کہ آپ لوگ صدقہ کی ریمیڈی سے, پلاننگ سے, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اپنی تدابیر کے اکارڈنگلی آپ لوگ حاسدین کی حد بندی کریں, تاکہ آپ کے اوورال معاملات زندگی خوش بخت رہیں اور جیسے آپ انجام دینا چاہتے ہیں کسی حد تک ویسے ہی انجام دے پائیں. اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو مالی طور کے اوپر خوش بختیاں نظر آتی ہیں. اسباب بڑھ سکتے ہیں, کام کے سفر کا ارادہ ہو سکتا ہے, سفر آپ لوگوں کے لیے وسیلہ ظفر ممکنات میں سے رہے گا. سفر سے آپ لوگوں کو فائنینشیل فیورز بھی مل سکتی ہیں, آپ کی رسپیکٹ گرو کر سکتی ہے, کچھ نئے لنکس ڈیولپ ہو سکتے ہیں. خانگی ماحول میں خوبصورتی نظر آتی ہے, سواری سے جڑی مشکلات کا حل, اور اس کے علاوہ خانگی ماحول میں پیچیدگیوں کا خاتمہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوش بخت ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو کہ فرینڈ سے لنک اپ ہیں, سوشل لنک سے لنکڈ اپ ہیں, یا پھر ایسے چیزیں جو کہ گورنمنٹ کی سطح کے اوپر لنکڈ اپ ہیں, تو تب بھی اپنی ایکسپیکٹیشنز کو تھوڑا سا کم رکھیے, کیونکہ ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہائی ہوں گی تو مایوسی ہو سکتی ہے. کیونکہ چیزیں کسی حد تک پوری ہوں گی لیکن شاید اس طرح نہ ہو جس طرح آپ لوگوں کو ایکسپیکٹیشنز ہیں, یا جس طرح دوسرے افراد آپ کو کہہ رہے ہیں. تو معاملات زندگی کو تھوڑا سا حقیقت پسندانہ رکھنا آپ کے لیے بہت ساری چیزوں کو انشاءاللہ بہتر بنا پائے گا. اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو پارٹنرشپ سے جڑی جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں کچھ رد و بدل کرنا یا کچھ نئے ایگریمنٹس کرنا اس ویک میں اتنا مثبت نہیں ہے. اگلے ویک میں چیزوں کو پوسٹ پون کر دیں گے تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت رہ سکتے ہیں. اس پورے ویک میں ذاتی بزنس, ملازمت سے جڑے ہوئے جتنے معاملات ہیں ان میں فوکس رہنا, اور جو تسلسل کے ساتھ چیزیں چل رہی ہیں انہی میں اپنے آپ کو فکس رکھنا, اور کچھ خاص ریفارمز نہ لے کے آنا آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوش بخت رہتا ہوا نظر آئے گا. اس کے علاوہ یہ پورا ہی ہفتہ صرف اور صرف ان لوگوں تک اپنی چیزوں کو یا خواہشات کو محدود رکھیں جو آلریڈی پہلے بھی آپ کو کسی نہ کسی طور کے اوپر سپورٹ کر چکے ہیں. اس پورے ویک میں اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت اور بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. سیجیٹیریس, برج اکاس. سیجیٹیریس آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کا کافی حد تک اپنے خانگی ماحول کو خوبصورت بنانے میں صرف ہوتا ہوا نظر آئے گا. پراپرٹی, سواری, گھر کی تعمیر, تزئین و آرائش,
گھر کی شفٹنگ، سواری کی تبدیلی یا پھر خانگی مسائل کا حل، سواری سے جڑے ہوئے مشکلات کا سلوشن، یا آپ کے فیملی ممبر کے ساتھ آپ لوگوں کے روابط میں خوبصورتی لے کے آنا، یہ تمام تر چیزیں پورے ہی ویک میں آپ لوگ انجام دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن اس ویک کی ابتدا بڑی خوبصورت ہوگی. ویکنڈ کے اوپر تھوڑی سی احتیاط موجود ہے، چاہے وہ فیملی ممبرز کے ساتھ ہو، چاہے خانگی ماحول کو بہتر بنانا ہو، چاہے آپ لوگوں کی سواری سے جڑی ہوئی چیزیں ہوں. ہر طرح کی احتیاط اگر آپ لوگ ویکنڈ کے اوپر کر لیتے ہیں، اسپیشلی بحث و تکرار سے خود کو روکے رکھتے ہیں، تو بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہتر رہیں گی. کیونکہ ویکنڈ کے اوپر کچھ ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں جو کہ آپ کے مزاج کے برخلاف ہوں. تھوڑا سا آپ لوگ فرسٹریٹڈ ہو سکتے ہیں، معاملات آپ کی ایموشنز آپ کی کنٹرول سے باہر ہو سکتے ہیں. لیکن چیزیں اگر آپ لوگ روک لیتے ہیں، الفاظ کو روک لیتے ہیں، بحث کو روک لیتے ہیں، تو بہت ساری چیزیں آپ لوگ خرابی سے بچا لیں گے. باقی یہ پورے ہفتے میں دیکھا جائے تو فائنینشلی طور کے اوپر فیورز نظر آتی ہیں. آپ لوگوں کے ریلیشنز آپ کے لیے کافی حد تک اچھا سپورٹ فراہم کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اسپیشلی آپ کے سبلنگز. اس کے علاوہ فائنینشلی طور کے اوپر جو فیورز آپ کو دوسروں سے چاہیے وہ انشاءاللہ ملتی ہوئی نظر آئیں گے. اور ممکنات میں سے یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کو اپنی ملازمت کے اعتبار سے، شراکت داری کے لحاظ سے، یا ذاتی بزنس کے اعتبار سے جو ریفارمز لے کے آنی تھی، جو چیزیں پرفارم کرنی تھیں، یا جو چیزیں آپ لوگوں کو دوسروں سے ایکسپیکٹڈ تھیں کہ انجام ہو پائیں گی، اس میں ہفتے کی ابتدا سے آپ لوگوں کو کچھ خوشی کی خبر انشاءاللہ سننے کو ملتی ہوئی نظر آئے گی. چاہے چیزیں اس ویک میں فائنل ہوں یا نہ ہوں، لیکن آپ لوگوں کو اچھائی کی خبر مل جانا آپ لوگوں کے لیے ذہنی سکون کا باعث ہوگا. اور ممکنات میں سے اس پورے ویک میں اپنی ملازمت کے حصول کے لیے کاوش کرنا، یا پھر ملازمت کی تبدیلی کے لیے کوشاں رہنا آپ کے لوگوں کے لیے تب بھی کافی حد تک چیزیں فیوریبل ہیں. اس پورے ویک میں اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، یا پھر رومانوی زندگی آپ لوگوں کی چل رہی ہے اور اس میں تھوڑی سی بھی حساسیت موجود ہے، تو اس پورے ہی ویک میں آپ لوگوں کو چیزوں کو بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ لے کے چلنے کی ضرورت ہے. کیونکہ رومانوی زندگی میں آن اینڈ آف پرابلمز بڑھنے کی انڈیکیشنز ہیں، یا پھر اولاد سے جڑی ہوئی چیزوں میں بھی ان ایکسپیکٹڈلی طور کے اوپر کچھ پرابلمز آپ لوگوں کو فیس کرنی پڑ سکتی ہیں. تو چیزوں کو بہتر کنٹرول رکھنے کے لیے تھوڑا سا اضافی توجہ اور دوسروں کی فیورز لازمی طور کے اوپر اپنی زندگی میں شامل رکھیں، تاکہ معاملات زندگی آپ کا اس پورے ہفتے میں خوبصورت رہیں. اس پورے ویک میں آپ لوگ اپنے معاملات زندگی کو بہتر رکھنے کے لیے جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے، وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. کیپریکان برج جدی کیپریکانز، آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورے ہی ہفتے میں آپ لوگ کافی حد تک کریئر اورینٹڈ نظر آتے ہیں. فائنینشلی طور کے اوپر گروتھ کا حصول حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. کچھ نئے چیزوں کو شروع کرنے کی بھی کوشش رہ پائے گی، جس میں شراکت کی بنیاد کے اوپر چیزیں بھی ہیں، اور جس میں انڈیپینڈنٹلی طور کے اوپر، انڈیویجولی طور کے اوپر خود سے بھی کچھ کاوشیں نظر آتی ہیں. ایون کچھ ایز اے فری لانس کام کرنے کی بھی خواہش رہتی ہوئی نظر آتی ہے، جس کو عملی جامہ انشاءاللہ آپ لوگ اس ویک میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ پہنا دیں گے. اس کے علاوہ یہ پورا ویک آپ لوگوں کا کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہوتا ہوا نظر آئے گا. سفر آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک فیوریبل ہے. جہاں پہ کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہو رہا ہے، وہیں پہ درپیش مشکلات، پرابلمز، مسائل کا بھی سلوشن آپ لوگ فائنڈ آؤٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. عزیز و اقارب کے ساتھ معاملات زندگی خوبصورت ہو سکتے ہیں. سبلنگز کے ساتھ جو بلا وجہ کی غلط فہمیاں یا پرابلم چل رہی تھی، وہاں پہ کہیں بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. صرف ویکنڈ ایک ایسا مرحلہ ہے جس میں آپ لوگوں کو بحث و تکرار نہ ہی کسی عزیز کے ساتھ کرنی چاہیے اور نہ ہی کسی بہن بھائی کے ساتھ. ادروائز ویکنڈ میں تھوڑی سی پرابلمز نظر آتی ہیں. باقی پورا ہفتہ آپ لوگوں کا ریلیشن شپ کے اعتبار سے کافی حد تک خوبصورت ہے. یہ ریلیشن شپ چاہے عزیز و قارب سے ہوں، نیبر سے ہوں، بہن بھائیوں سے ہو، رومانوی ہوں، ازدواجی ہوں، یا پھر آپ لوگوں کے کام کی جگہ کے اوپر ہوں، یہ پورا ویک میں آپ لوگوں کے ریلیشن شپ بہت زیادہ میٹر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. کیونکہ ملازمتی ذمہ داریوں میں آپ لوگوں کو دوسروں کی حد درجے ضرورت رہتی ہوئی نظر آتی ہے، چاہے وہ آپ کے کو ورکرز ہیں، چاہے ماتحت ہو یا حکام ہوں. کیونکہ کچھ ایسی ذمہ داریاں یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپ لوگ دوسروں کے تعاون یا دوسروں کی ایڈوائز یا دوسروں کی فوائد کے بغیر آپ لوگ شاید انجام نہ دے پائیں. تو کوشش کریں کہ کام کی جگہ کے اوپر دوسروں سے تھوڑا سا معاملات زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں ابتدائی ہفتے سے، تاکہ معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے بہتر رہ پائیں. اس کے ساتھ ساتھ پورا ہی ویک آپ لوگوں کی فزیکل ہیلتھ میں بہتری، بیماریوں کا خاتمہ، اور ممکنات میں سے آپ لوگوں کی جو ایسی مس انڈرسٹینڈنگس چل رہی تھی جو کہ رومانوی زندگی میں پریشانی کا سبب تھیں، اولاد سے دوری کا باعث بن رہی تھیں، یا پھر ازدواجی زندگی میں بلا وجہ کی پرابلمز سر ابھارے ہوئے نظر آتی تھیں، تو اس ویک میں کافی حد تک چیزیں انشاءاللہ کنٹرول ہونا شروع ہو جائیں گے.
ایسی چیزیں جو کہ غلط فہمیوں کی بنا کے اوپر تھیں وہ سارٹ آؤٹ ہوں گی. ایسی چیزیں جو کہ دوسروں کی طرف سے عائد کی گئی تھیں وہ کافی حد تک انشاءاللہ حد بندی میں آ جائیں گی. تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوبصورت نظر آتا ہے. خانگی ماحول میں کافی حد تک چیزیں مثبت پہلوؤں کی طرف ترتیب پاتی ہوئی نظر آتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسے اقدامات جو کہ پراپرٹی سے لنک اپ ہیں, آپ لوگوں کی ایگریکلچر, ٹریڈ, یا پھر آپ لوگوں کی بیسکلی ایسی چیزیں ہیں جو کہ گھر, زمین یا آپ کی گھر کی شفٹنگ سے ریلیٹ کرتے ہیں. ایسے تمام تر معاملات کے لیے پہلے 4 دن آپ کے لیے بہت خوبصورت ہیں, لیکن آخری 3 دن آپ لوگوں کو تھوڑی سی احتیاط رکھنی چاہیے, کیونکہ وہ ڈیلنگز جو کہ آپ لوگ ویکینڈ کے اوپر کر رہے ہیں, وہ چیزیں جو کہ آپ لوگ ویکینڈ کے اوپر انجام دے رہے ہیں, گھر, سواری, پراپرٹی, ایگریکلچر سے ریلیٹ, شاید اتنا زیادہ اچھے نتائج آپ لوگوں کو نہ دے پائے جتنی شاید آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہوں یا جتنے آپ لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز ہوں. یہاں تو تھوڑا سا ریئلسٹک رہیں, یا پھر ہفتے کے پہلے 4 دنوں میں ہر طرح کے وہ معاملات جو کہ ان فیلڈ سے ریلیٹ کرتے ہیں ان کو انجام دے لیں, تاکہ بعد میں آپ لوگوں کو قطعی طور کے اوپر کوئی پریشانی نہ ہو سکے. اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کا کافی حد تک ایسی چیزیں جو کہ اسٹاک ایکسچینج, فارکس ٹریڈنگ یا ایبراڈ ٹریول یا اپنے آبائی شہر سے دور کسی جگہ کے اوپر انویسٹمنٹ سے ریلیٹ کرتی ہیں, تو تب بھی چیزوں کو ڈبل چیک کرنا بہت زیادہ معنی رکھے ہوئے نظر آتا ہے, کیونکہ کہیں پہ کچھ چیزیں کچھ ایسی ہیں جو کہ شاید آپ کے نالج میں نہیں ہیں اور بعد میں آپ کے لیے تھوڑا سا فکر مندی یا پریشانی کا سبب ہو سکتی ہیں. تو چیزوں کو کراس چیک کرنا, ڈبل چیک کرنا, اور ہر طرح کے معاملات کو جو کہ اسٹاک, ٹریڈ, فارکس, ایبراڈ سے ریلیٹ کرتی ہیں, آپ لوگوں کو تھوڑا سا تجربہ کار لوگوں کی رائے کو شامل رکھتے ہوئے پھر معاملات زندگی کو انجام دینے کی کوشش کرنی ہے. اس پورے ویک میں اوور آل اپنی مشکلات کو کنٹرول اور کم رکھنے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرہ. ایکویریس برج الدلو. ایکویریس آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ اگر انالائز کیا جائے تو یہ پورے ہی ہفتے میں آپ لوگ کافی حد تک ذہنی طور کے اوپر کنٹرولڈ تھاٹس کے مالک نظر آتے ہیں. آپ لوگ جو بھی سوچ رہے ہیں, جو بھی پلان آؤٹ کر رہے ہیں, جو بھی چیز آپ لوگ کرنے کا ارادہ رکھے ہوئے ہیں, یا جو بھی چیز آپ لوگ کسی کے بارے میں انالائز کر رہے ہیں, بہت زیادہ چیزیں کیلکولیٹڈ ہیں, بہت زیادہ کنٹرولڈ ہیں, اور آپ لوگوں کی ڈیسیژن میکنگ بہت زیادہ پازیٹیو اور مثبت نظر آتی ہے. قطعی طور کے اوپر آپ کہیں بھی اپنی سوچ میں, اپنے آئیڈیاز میں, اپنی انفرادیت میں, اپنے کام کے دوران یا پھر اپنی بیسکلی دوسروں سے کام کروانے کے دوران کہیں بھی کوئی لیک نہیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور تبھی یہ ویک آپ لوگوں کا کافی حد تک خوبصورت ہفتہ نظر آتا ہے. صرف اور صرف ضرورت اس عمر کی ہے کہ آپ لوگوں کے جو مالی اسباب بڑھ رہے ہیں, جو چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہتر ہو رہی ہیں, یا پھر کوئی نئی انویسٹمنٹ کی اپرچونٹیز مل رہی ہیں, اس کو آپ لوگ اگر اویل کرنا چاہتے ہیں تو اس کو پہلے ہفتے کے 4 دنوں میں اویل کر لینا زیادہ خوبصورت ہوگا, اور ویکنڈ کے اوپر جا کے تھوڑا سا رک جانا آپ لوگوں کے لیے بہتر رہے گا. یا ایسی چیزیں جو کہ آلریڈی پہلے سے آپ کی چل رہی ہیں اس میں مزید انویسٹمنٹ کا ارادہ ہے, وسعت دینے کا ارادہ ہے, تو پہلے 4 دن آپ لوگوں کے لیے نسبتاً اچھے اور خوشگوار ہیں. اس پورے ہی ہفتے میں سفر کر رہے ہیں پہلے 4 دنوں میں تو وسیلہ ظفر ثابت ہوگا, لیکن ویکنڈ کے اوپر اگر ٹریول کا ارادہ ہے تو تب آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے لگیج, ڈاکومنٹیشنز یا پھر سواری کو اچھی طرح چیک کر لینا چاہیے, اور سفر سے پہلے صدقہ لازمی طور کے اوپر دینا چاہیے, تاکہ دوران سفر قطعی طور کے اوپر کسی بھی فائنینشلی طور کے اوپر یا ذہنی طور کے اوپر کوئی پریشانی آپ لوگوں کو نہ رہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ خانگی ماحول کے اعتبار سے خوبصورت نظر آتا ہے, کہ کہیں پہ کوئی جو مس انڈرسٹینڈنگس چل رہی تھی فیملی ممبرس کے درمیان, اور آپ لوگ اپنی بات دوسروں کو کنوے نہیں کر پا رہے تھے بہتر انداز میں, وہ چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ سلجھنا شروع ہو جائیں گی. اس کے علاوہ رومانوی زندگی میں جو پرابلمس تھی, مس انڈرسٹینڈنگس تھی, یا شریک محبت آپ لوگوں کی بات کو سمجھ نہیں پا رہا تھا, تو یہ ہفتہ کافی مثبت ہے کہ آپ لوگ اپنی بات کنوے بہتر انداز میں کریں گے, اور دوسرا فرد آپ کی مینٹل اپروچ یا آپ کی فریکوینسی کے مطابق ان چیزوں کو سمجھ لے گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ ملازمتی اعتبار سے مثبت نظر آتا ہے. آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو کہ شراکت کے اعتبار سے چل رہی ہیں, جو کہ اسپیشلی پراپرٹی اگر آپ لوگ شراکت کے اعتبار سے کر رہے ہیں, یا ایگریکلچر آپ لوگ شراکت کے اعتبار سے کر رہے ہیں, تو چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت نظر آتی ہیں. اس پورے ویک میں تعلیم سے جڑی ہوئی جتنی بھی خواہشات ہیں, یا پھر ایسی انویسٹمنٹس جو کہ ہوم لینڈ سے دور یا پھر
एब्रॉड से लिंक्ड अप हैं या फिर फॉरेक्स ट्रेडिंग या स्टॉक एक्सचेंज से लिंक्ड अप हैं, तो तब भी ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी मुस्बत नज़र आता है कि फाइनेंशियली तौर के ऊपर आप लोगों को फेवर्स डेफिनेटली तौर के ऊपर मिलती हुई नज़र आएंगी। इस पूरे वीक में अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत बेहतर बनाने के लिए और अपने वीकेंड को सिक्योर करने के लिए आप लोग जो रूहानी बरकत के तौर के ऊपर सदका देंगे, वो सदका आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। पाइसेस बरजहत, पाइसेस आप लोगों को ये पूरे ही वीक अपने आप को थोड़ा सा अपने टेम्परामेंट को थोड़ा सा कंट्रोल रखने की कोशिश करनी है। कतई तौर के ऊपर किसी भी गमो गुस्से, जज्बातीपन, जल्दबाजी, एग्रेशन में आके आपने ना ही किसी से बहस करनी है, ना ही कोई इक़दामात अंजाम देने हैं और ना ही ज़िंदगी में कोई इम्पॉर्टेंट फ़ैसला करना है, क्योंकि ये पूरा वीक आप लोगों के ऊपर थोड़ी सी एग्रेशन, जल्दबाजी या फिर फ्रस्ट्रेशन हावी रहती हुई नज़र आती है कि काम आपके मेयार के मुताबिक हो नहीं रहे या वक्त के ऊपर नहीं हो रहे, जिसके बिहाफ के ऊपर आप लोगों का थोड़ा सा टेम्परामेंट लूज़ करता हुआ नज़र आता है और उस टेम्परामेंट के लूज़ होने की वजह से काम बजाय होने के मज़ीद और ज़्यादा बिगड़ सकते हैं, रुकावट में आ सकते हैं, रिलेशंस ख़राबी का सबब हो सकते हैं। फाइनेंशियली तौर के ऊपर आप लोग इम्पल्सिव डिसीजन रखने से कंट्रोल या रुक जाए, क्योंकि फौरी तौर के ऊपर फाइनेंशियली तौर के ऊपर डिसीजन करना या इन्वेस्टमेंट्स करना आपके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं। रिश्तों के एतबार से भी कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आप लोगों के मेयार के मुताबिक नहीं हैं या जो कि आप लोगों के ख्वाहिशात या आप लोगों की एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक नहीं है, तो उसमें भी चीज़ों को थोड़ा सा रद्द कर देना, दरगुजर कर देना, खामोशी इख्तियार कर लेना, आपके बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम जो कि रिश्तों के एतबार से बिगड़ सकते हैं वो कंट्रोल्ड रहेंगे। ये पूरा वीक आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि खानगी माहौल से रिलेट कर रही हैं, वहीकल से रिलेट कर रही हैं, आप लोगों की प्रॉपर्टी से रिलेट करती हैं, घर की तज़ीन व आराइश या घर की तमीर से रिलेट कर रही हैं या वालदा की सेहत से जुड़ी हैं, तो बहुत ज़्यादा एहतियात का हामिल ये वीक नज़र आता है। और एहतियात के साथ साथ रूहानी बरकत या अपने टेम्परामेंट या ओवरऑल खानगी माहौल को खूबसूरत रखने के लिए रूहानी बरकत के तौर पर सदका इस वीक में आप लोग लाजमी तौर के पढ़ लें। इस पूरे वीक में आप लोगों की ज़िंदगी में वही अफराद आप लोगों के लिए फेवरेबल नज़र आएंगे जो कि माजी में भी कहीं आपको फेवर्स पहुंचा चुके हैं। नए अफराद के ऊपर नए तजर्बात करना और नए सिरे से रिलाय करना आप लोगों के लिए कतई तौर के ऊपर इतना ज़्यादा खुशकुन नहीं है। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद से जुड़ी फ़िक्रमंदी काफ़ी कम होगी। रोमानवी ज़िंदगी में जो प्रॉब्लम चल रही थी वो कदरे काफ़ी हद तक इंशाल्लाह सुलझ जाएंगी। आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी में जो बिला वजह की प्रॉब्लम चल रही थी वहाँ पे कहीं पे कम्युनिकेशन लेवल आप लोगों का बेहतर होगा, क्योंकि कम्युनिकेशन गैप चल रहा था उसमें ख़ात्मा होगा। लेकिन अगर आप लोगों का शराकत की बुनियाद के ऊपर कोई काम है या कोई एग्रीमेंट करना चाहते हैं, किसी नई चीज़ को शुरू करना चाहते हैं दूसरों के साथ मिल के, तो ये हफ़्ता उसके लिए सही वक्त नहीं है। अगले हफ्ते के ऊपर चीज़ों को पोस्टपोन कर देना आपके लिए ज़्यादा मुनासिब होगा। इस पूरे वीक में अपने तलीमी मामलात में इजाफी फोकस रखना या फिर ऐसी चीज़ें जो कि एब्रॉड से लिंक्ड अप हैं उनमें थोड़ा सा इजाफी चेक एंड बैलेंस रखना आप लोगों को बहुत सारे प्रॉब्लम्स या मसाइल से महफूज रख सकता है। इस पूरे वीक में आप लोगों के हल्का हिबाब आप लोगों के लिए फेवरेबल रखे हुए नज़र आते हैं, तो दूसरों से चीज़ों को शेयर करें, मशवरा करें और उनके फैसलों के मुताबिक चीज़ों को लेकर चलें। और ख़ुद से भी जो चीज़ें आप लोग एनालाइज कर रहे हैं या ख़ुद से भी जो चीज़ें आप लोग अंजाम देना चाहते हैं उसमें स्पेस रखना, रुक जाना, थोड़ा सा वक्त लेना, चीज़ों में बहुत सारी प्रॉब्लम्स या फ़ैसलों को दोबारा से नज़रसानी करना आपके बहुत सारी वीक डिसीजंस को, लैक को ख़त्म इंशाल्लाह कर देगा। इस पूरे वीक में आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। मुझे उम्मीद है कि मेरे आज के इस प्रोग्राम से आप लोगों ने पूरे हफ्ते को बड़ी खूबसूरती के साथ प्लान आउट किया होगा। मेरी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आप लोगों की ज़िंदगियों में खुशियाँ लाजमी तौर के ऊपर शामिल रखे और गमों को कम कर दे। तो आप लोग को इल्म है कि मैं मौजूद हूँगा कराची में 1 से लेकर 6 जून तक। आप लोग मुझे पर्सनली तौर के ऊपर कराची के शहर में मिल सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।